السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ ایک ہے، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اللہ ہم پر پانچ وقت کی نماز قائم کیے ہیں، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. یہ پانچ وقت کی نماز پانچ پیغمبروں پر آئی ہیں، جن کا نام میں آپ کو بتاتی ہوں. فجر کی نماز حضرت آدم علیہ السلام پر، ظہر کی نماز حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، عصر کی نماز حضرت عزیر علیہ السلام پر، مغرب کی نماز حضرت ایوب علیہ السلام پر، عشاء کی نماز ہمارے پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر قائم کی ہے. نماز آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، دل کا سکون ہے. انشاءاللہ ہم سب مل کر پانچ وقت کی پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں.